बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपना कमरा अदालत नंबर 1 पर अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो आज से शुरू कर दी हैं। काजी फाजिसा साहब अब अपना अदालती काम बंद कर दिया है और कमरा अदालत नंबर 1 जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कमरा अदालत होता है मंसूर अली शाह साहब को आज अलॉट कर दिया गया है। और मंसूर अली शाह साहब बेंच ने आज बाकायदा तौर पर समाअत शुरू कर दी है और आज पहला जो केस था उसमें चीफ़ जस्टिस के हवाले से, चीफ़ जस्टिस बनने के हवाले से जो मंसूर अली शाह साहब के रिमार्क सामने हैं वो इंतहाई अहम है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पार्लिमानी कमेटी बनाई गई थी उसका बाइकआउट कर दिया चीफ़ जस्टिस की तकर्री के हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि सलमान अकरम राजा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं। उनकी जानिब से मौजूदा हालात से मुतल्लिक जो बात की गई है, उनका कहना था कि हुकूमत पूरे सुप्रीम कोर्ट को ताबे करना चाहती है, हुकूमत अपनी मर्ज़ी के जजेस को लगाएगी, यह खौफनाक सूरत हाल पैदा हो गई है, अदलिया का वजूद नुमाइशी बनने जा रहा है। उन्होंने कहा जो निज़ाम बनाया गया है उस निज़ाम पर हमें एतराज़ है, ये फॉर्म 47 की पार्लिमान है, बेशर्मी से लोगों को अगवा किया गया, ये आइनी तरमीम हमारी तारीख़ का स्याह धब्बा है। जस्टिस मंसूर अली को चीफ़ जस्टिस और जस्टिस याह्या अफरीदी को आइनी बेंच का सरबराह बना दिया जाता तो अच्छी बात है। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना था कि तरमीम के ख़िलाफ़ पूरे मुल्क को बाहर निकलना चाहिए, ये तरमीम किसी जमात नहीं मुल्क का मामला है, ये मामला सियासी नहीं है, फ़रेबज़दा असम्बली से तरमीम के ख़िलाफ़ वकला बाहर निकलेंगे। सलमान अकरम राजा का मज़ीद कहना था कि हमें नज़र आ रहा था कि मौलाना फजलुर रहमान पैनल की तरफ जाएंगे, उम्मीद थी आइनी बेंच के लिए 5 से 7 जज सीनियर जज लेने का तरीका अपनाया जाएगा, हमें यह भी उम्मीद थी कि मौलाना इमरान हाई कोर्ट में बेंच के क़याम को नहीं मानेंगे, मौलाना ने इस बात को मान लिया, इस हवाले से मैं मायूस हूँ। ये सलमान अकरम राजा साहब की जानिब से। मज़ीद उन्होंने कहा जजेस की तैनाती से मुतल्लिक उन्होंने कहा कि जो वकला हैं वो स्टैंड लेंगे और वकला इस तमाम के तमाम मामले के ऊपर अपनी जो ज़िम्मेदारी है वो निभाएंगे। सलमान अकरम राजा साहब का कहना था कि हुकूमत पूरी सुप्रीम कोर्ट को ताबे करना चाहती है, हुकूमत मर्ज़ी के जजेस को लगाएगी, ये खौफनाक सूरत हाल है, अदलिया का वजूद नुमाइशी बनने जा रहा है, जो निज़ाम बनाया गया उस पर हमें एतराज़ है, बेशर्मी से लोगों को अगवा किया गया है, ये तरमीम हमारी तारीख़ का स्याह धब्बा है। जस्टिस मंसूर शाह को चीफ़ जस्टिस और जस्टिस याह्या अफरीदी को आइनी बेंच का सरबराह बना दिया जाता है तो ये अच्छी बात है। तरमीम के ख़िलाफ़ पूरे मुल्क को बाहर निकलना चाहिए। हमें ये उम्मीद थी कि मौलाना हाई कोर्ट में बेंच के क़याम को नहीं मानेंगे, मौलाना ने इसको मान लिया, आइन की रूह पर हमला हुआ है, ये स्याह तरमीम है, इसकी मुखालफत करेंगे। इस तासुर की तरदीद करता हूँ कि PTI किसी भी सतह पर मुसवदे पर राज़ी थी, हमारा असूली मौक़िफ़ था कि वोट नहीं डालेंगे। जुडिशल में अक्सरियत हुकूमत या हुकूमत नवाज़ अरकान की होगी, जुडिशल कमीशन में आइनी बेंचेज़ में मंजूर नज़र और मती जजेस लाए जाएंगे, चीफ़ जस्टिस बनने की ख्वाहिश में पूरी सुप्रीम कोर्ट फरमा बरदार हो जाएगी। एक सवाल पर कहा जिन लोगों ने तरमीम के हक़ में वोट डाले उनकी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है, जो PTI के थे, उन्होंने जमात की हदायत पर अमल नहीं किया, पार्टी से गद्दारी की, इस हवाले से कोई अबाम नहीं है। जो लोग गायब रहे और राब्ते मुनक़ता किए फिर उन्होंने वीडियो बयान जारी किए, उनसे सवालात किए जाएंगे। तमाम मामलात तवज्जो तलब हैं लेकिन ये गैर अहम है क्योंकि एक साहनिया होना था वो हो गया। हम जिनकी तहकीक कर रहे हैं उनमें ज़ैन कुरैशी भी शामिल हैं। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आइन का मामला सिर्फ तहरीक इंसाफ का नहीं है, आम आदमी को पता ही नहीं चला तो क्या हुआ है, उनको जब अंदाज़ा होगा तो वो अपना सर पीटेंगे। बतौर कानूनदान हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के 17 जजेस का मुझे पता है किस केस का क्या फैसला करेंगे। उन्होंने कहा कि हम इस सारे मामले के ऊपर अदालतों में भी जाएंगे और हम किसी सूरत इसको नहीं छोड़ेंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो फ़ैसला सामने आया है, 26वीं आइनी जो है तरमीम है उसमें जो खसूसी कमेटी बनाई गई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास से मुकम्मल तौर पर अलग रहने का ऐलान कर दिया। पहले नामजदगी सामने आई थी कि बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब सेनेट से होंगे और बैरिस्टर गोहर और दूसरी जानिब जो हामिद रज़ा साहब ये होंगे और ये सारी चीज़ों को देखेंगे। अब फैसला हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारे मामले को आइन और कानून की नज़र में देख रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि चूँकि अब उनके पास हमें हमारी मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई, हमें हमारी रिज़र्व सीट्स नहीं दी गई, चूँकि वो नहीं दी गई तो हमारी वहाँ पर अक्सरियत नहीं है, 8 मेंबर उनके पूरे हैं, उन्होंने फ़ैसला कर लेना है, इस वजह से हम क्यों इन आइनी तरमीम के तहत बनाई गई कमेटी का हिस्सा बन के अपना जो
کیس ہے اس کو خراب کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا کہ سیاسی کمیٹی اجلاس کے اعلامیہ میں بتایا گیا کہ 26ویں آئینی ترمیم پر پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والے اراکین کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لانے کی منظوری دی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ آئینی ترمیم کو ووٹ دینے والے اراکین کی بنیادی جماعت رکنیت کی منسوخی سمیت ان کے خلاف حتمی تادیبی کارروائی پر اتفاق ہوا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق پارٹی سے روابط منقطع کرنے والے دیگر اراکین کو شو کاز نوٹس کے اجراء کی بھی منظوری دی گئی ہے، جبکہ ان اراکین کے شو کاز نوٹس کے جوابات کی روشنی میں ان کے آئندہ کے مستقبل کا لائحہ عمل تعین کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس کمیٹی میں جو آج شام 4 بجے اجلاس طلب کیا گیا ہے چیف جسٹس کی تعیناتی سے متعلق، اس سے خود کو الگ کر لیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ کسی صورت بھی اس کمیٹی کا حصہ نہیں بننا چاہیے جہاں ایسے سارے کے سارے معاملات ہوں۔ ایک چیز بڑی واضح ہے اور وہ یہ ہے کہ آج ایک سٹوری چھپی ہے ایکسپریس پر، اور اس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے کیا لکھا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جسٹس کی تعیناتی کے لیے خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج ہو رہا ہے۔ قیاس آرائی کی جا رہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کی سفارش کی جائے گی یا مخصوص سیٹوں کے حوالے سے ان کے 12 جولائی کے فیصلے کی بنا پر انہیں چھوڑ دیا جائے گا۔ اس حوالے سے اس فیصلے نے نون لیگ، پی پی اور دیگر پارٹیوں کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی 78 سیٹوں سے محروم کیا تھا۔ کمیٹی جسٹس منصور شاہ، جسٹس منیب اور جسٹس یحییٰ آفریدی میں سے کسی ایک کا انتخاب کرے گی۔ کابینہ کے ایک رکن نے بتایا کہ جسٹس منصور علی شاہ پر ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگلے چیف جسٹس کی نامزدگی میں کمیٹی میں موجود پیپلز پارٹی کے ارکان کی رائے اہم ہوگی۔ بلاول بھٹو زرداری ایک بیان میں کہہ چکے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ تاہم وکلا کا کہنا ہے کہ اس تعیناتی میں طاقتور حلقوں کا کردار اہم ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ ایک آزاد خیال جج ہیں اور طاقتور حلقوں کو کبھی پسند نہیں کیے گئے۔ ابہام اس وقت پیدا ہوگا اگر نامزد کیا گیا جج چیف جسٹس بننے سے انکار کر دے گا۔ ایکسپریس کہہ رہی ہے 2 سابق اٹارنی جنرلز کا خیال ہے کہ اگر کسی ایک نے انکار کر دیا تو باقی 2 کے درمیان نامزدگی کی جائے گی۔ میں آپ کو رات کو ایک ویلاگ میں نے اپلوڈ کیا، وہ آپ ضرور سنیے گا، جو آرٹیکل 175A سب آرٹیکل 3 میں جو کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اگر انکار کر دیتے ہیں تو جو 4تھے نمبر کے جج ہیں جسٹس امین الدین خان صاحب وہ آ جائیں گے چیف جسٹس کے لیے۔ میں نے آپ کو رات بھی بتایا تھا، وہ ویلاگ ضرور سنیے گا، اس میں نے اس کی تفصیل دی ہے آرٹیکل 175(3) کی۔ مختصر میں آپ کو بتا دوں کہ آرٹیکل 175 جو ہے آرٹیکل 175A سب آرٹیکل 3، اس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ ایک 8 ممبر ہوں گے قومی اسمبلی سے، 4 ممبر ہوں گے سینٹ سے، 12 ممبران کی یہ کمیٹی ہوگی۔ یہ 3 سینئر ججز میں سے کسی ایک کو نامزد کرے گی چیف جسٹس۔ آگے کہا کہ پرووائڈڈ دیٹ ویئر دی نامینی انڈر دس کلاز ڈکلائنز اے جج فرام دی ریمیننگ ججز امنگسٹ دی 3 موسٹ سینئر ججز شیل بی کنسیڈرڈ اینڈ نامینیٹڈ، کہ اگر جو ایک جج ہے، یعنی میں نے مثال دی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، وہ انکار کر دیتے ہیں، اس کے بعد باقی جو 2 جج بچ جائیں گے منصور علی شاہ اور منیب اختر، ان میں سے کسی ایک کو نامزد کریں گے۔ اگر ان میں سے بھی کوئی انکار کر دے پھر تیسری آپشن ہوگی امین الدین خان صاحب۔ اس وجہ سے میں نے یہ بات آپ کو سمجھائی کہ یحییٰ آفریدی صاحب 2030 تک جج ہیں سپریم کورٹ کے۔ اگر وہ اس وقت سپریم کورٹ کے جج چیف جسٹس بن گئے تو وہ 3 سال میں 2027 میں ریٹائر ہو جائیں گے، تو وہ کیوں اپنا 3 سالہ ٹینیور ضائع کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، کیونکہ چیف جسٹس تو انہوں نے بن جانا ہے۔ اس وجہ سے میں نے کہا تھا کہ منیب اختر کو تو بنانا نہیں چیف جسٹس، تو ہر صورت پھر جو چیف جسٹس ہوں گے وہ منصور علی شاہ صاحب ہی ہوں گے، اور منصور علی شاہ صاحب اگلے چیف جسٹس ہیں، اور یہ اب کنفرم ہو چکا ہے اور کلیئر ہو چکا ہے، اور باقی جو کارروائی ہے وہ ہوگی ساری کی ساری۔ آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بطور چیف جسٹس کے ایک طرح سے اپنی جو ذمہ داریاں ہیں یا اپنا عہدہ ہے وہ سنبھال لیا ہے۔ قاضی فیض عیسیٰ صاحب آج سے چیمبر ورک پہ چلے گئے ہیں۔ انہوں نے کل بس پاکستان تحریک انصاف کی ریویو پٹیشن خارج کرنی تھی، وہ ہو گئی، ذمہ داری مکمل ہو گئی۔ اب چیمبر میں بیٹھ کے ہو سکتا ہے آئینی بینچوں کے حوالے سے کوئی تشکیل کا معاملہ ہو، چونکہ پہلے بھی جب وہ چیمبر ورک کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی لیٹر سامنے آتا ہے، کوئی نوٹ سامنے آتا ہے، کوئی ایسی چیزیں پہلے بھی آتی رہی ہیں۔ خیر، قاضی فیض عیسیٰ صاحب آج سے چیمبر ورک پہ چلے گئے ہیں۔ آج 22 اکتوبر ہے، کل 23 ہے، 24 اور 25، یہ جو آخری ان کے 3 دن ہیں وہ چیمبر ورک پہ چلے گئے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو کے بینچ کو کمرہ عدالت نمبر 1 جو چیف جسٹس آف پاکستان کا کمرہ عدالت ہوتا ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فیض صاحب چیمبر ورک کے دوران جو فیصلے رہتے ہیں وہ لکھیں گے، اس میں ریزرو سیٹس والا اختلافی نوٹ بہت اہم ہوگا۔
اہم سے مراد اپنا مکمل وہ کوشش کریں گے، باقی اس کی حیثیت تو کوئی نہیں ہے۔ کل جو قاضی فیصل صاحب 25 اکتوبر جمعہ کے روز ریٹائر ہو رہے ہیں، نیا چیف جسٹس پاکستان کے تقرر کے لیے پارلیمانی کمیٹی نام دے گی، لیکن چیف جسٹس منصور علی شاہ نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر اختلافی نوٹ، پی ٹی انٹر پارٹی الیکشن نظر ثانی کیس فیصلہ، مجوزہ آئینی ترامیم کے خلاف عابد زبیری کی درخواست مسترد کرنے کے فیصلے سمیت جو فیصلے جاری کرنے ہیں اس کے اوپر ورکنگ جاری ہے اور وہ یہ فیصلے جاری کریں گے۔ منصور علی شاہ صاحب بینچ آج کمرہ عدالت نمبر 1 جو چیف جسٹس کا کمرہ ہوتا ہے اس میں ان کو وہ منتقل کر دیا، اس بینچ کو الاٹ کر دیا گیا ہے۔ آج انہوں نے کمرہ عدالت نمبر 1 میں سماعت کی ہے اور ایک کیس کی سماعت تھی G10-2 اپارٹمنٹ، جو اسلام آباد کا G10-2 اپارٹمنٹ ہے، کیس ہے اسلام آباد کا۔ اس کیس کی میں درخواست گزار نے اور وکلا نے کہا کہ ہماری دعا ہے آپ اسی طرح بینچ نمبر 1 میں ہی رہیں۔ بطور چیف جسٹس آف پاکستان منصور علی شاہ صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا کہ جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا، لیکن ایک بات اب کنفرم ہو گئی ہے کہ منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔